أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب لأصدقن وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون آمنت بالله صدق الله العظيم آنے پانجے پروگرام جو آغاز تلاوت قرآن مجید سے تھی چکو ہے تب برائے مہربانی ان محفل رسول مجارا میرے مارو ویلی تک حاضری دیئے پانجو پروگرام شروع تھی ہوئے ہانے آؤں پانجے کھیر سرے جے مندر سے جے وہ طالبات کے گزارش کرین دو سیں ای پانجے اسٹیٹ اچھی کرے انہیں پنجی پیاری آواز مجارا پانجے سامین نعت مقبول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پیش کرینے sallallahu alayka ya rasulallah wa sallam alayka ya habiballah nabi ka sayyidi dude tere jaange
माशाल्लाह सुभानअल्लाह, महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, महबूब की महफिल को महबूब सजाते हैं, आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। माशाल्लाह सुभानअल्लाह, पा नाते मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जे आवाज़ से प्यारे आवाज़ से सुवासी हाणे इन मदरसे जी छोकरी तैयबा पंहिंजे सामने नाते मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करंदी। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह, व सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। होता अगर जमीन पर साया रसूल का, होता अगर जमीन पर साया रसूल का, फिर पाओ उम्मती का, फिर पाओ उम्मती
وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیوں چاند میں کھوئے میں ہدیہ درود و سلام مڑے ملی نے صلی اللہ علیہ نبی علیہ والہ وسلم صلوات و سلام علی کی یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. نہیں ڈوب سکتی طوفان کی طغیانی طوفان کی طغیانی
جس کی کشتی ہو محمد کی نگہبانی میں، سبحان اللہ بے شک سبحان اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. معمول جے مطابق چند اشعار حمد باری تعالی جا. ارشاد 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 کہ آپ کے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا، بے دینوں نے کلمہ پڑھا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد صلی اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. کہ سمت نبی بو جہل گیا، آقا سے اس نے یہ کہا، گر ہو نبی بتلاؤ ذرا، میری مٹھی میں ہے کیا. سمت نبی بو جہل گیا، آقا سے اس نے یہ کہا، گر ہو نبی بتلاؤ ذرا، میری مٹھی میں ہے کیا. آقا کا فرمان ہوا اور فضل رحمان ہوا، مٹھی سے پتھر بولا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد صلی اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. وہ جو بلال حبشی ہے، سرور دی کے پیارے ہیں، دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کے وہ تارے ہیں. وہ جو بلال حبشی ہے، سرور دی کے پیارے ہیں، دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کے وہ تارے ہیں. ظلم ہوئے کتنے ان پر، سینے پہ رکھا پتھر، پھر بھی زباں پر جاری تھا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، حسبی ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد صلی اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. گلشن کلمہ پڑھتے ہیں، چڑیا کلمہ پڑھتی ہے، دنیا کی مخلوق سبھی ذکر خدا کا کرتی ہے. گلشن کلمہ پڑھتے ہیں، چڑیا کلمہ پڑھتی ہے، دنیا کی مخلوق سبھی ذکر خدا کا کرتی ہے.
کہتے سبھی ہیں جن و بشر، کہتا شجر ہے، کہتا حجر، کہتا ہے پتا پتا، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، حسب ربی جل اللہ، ما فی قلبی غیر اللہ، نور محمد صلی اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ. نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم جا شعر پیر نصیر الدین نصیر علیہ رحمہ الکلام ہے چند شعران خدمت دے اندر پیش کریں. ارشاد ارشاد سبحان اللہ. قلعہ مدینے کی لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں سبحان اللہ. لو مدینے کی لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں اور کشتیاں اپنی کشتیاں اپنی کناروں سے لگائے ہوئے ہیں کشتیاں اپنی کناروں سے لگائے ہوئے ہیں کیا وہ ڈوبے جو محمد کے درائے ہوئے ہیں کیا وہ ڈوبے جو محمد کے درائے ہوئے ہیں دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں اور ایک جھلک آج دکھا ایک جھلک آج دکھا اے گنبد خضرا کے مکی ایک جھلک آج دکھا اے گنبد خضرا کے مکی کچھ بھی ہے دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہیں کچھ بھی ہے دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہیں دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں اور قبر کی نیند سے کہ قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا ان اشعار میں ذرا ایکڑی جبری گہرائی ہے قبر جی نیند مومن لا کرے اون اندر ہے جن جے منجارا حضور علیہ السلام دی ایکڑی حدیث ہے اپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمائی تھا کہ قبر جے منجارا انسان کے ترے سوال پوچھنے اور میدان جو کو فائنل کوئسچن جے متھے سجو دارو مدار
جن سوال جو جن سوال مٿي انسان جي عقيدي جو انسان جي عمل جو دارو مدار آهي هڪڙو فائنل ڪويسچن آهي ما كنت تقل في حق ها جو رجل بي شڪ دنيا ۾ جيڪو عمل ڪي جيڪو ڪم ڪي قبر جي مندر آهي فائنل ڪويسچن ان کي پڇي ۾ اچي ٿو ۽ حضور عليه السلام جو چهرو مبارڪ وتاري ۾ اچي ٿو ۽ پڇي ۾ اچي ٿو ڪي هن شخص جي باري ۾ تو دنيا جي مندر ڪرو چوندي بس بس اڏا اگر پہچان ٿئي وئي ته ان جي جنت يعني شروع ٿئي وئي ان اگر خدا نه خاصتا نوڙ ٿيو ته جهنم جي شروعات پڻ يعني الله ته اگر اورخ ٿئي وئي ته فرشتہ چوندا جو تو سميرو اي جي ڪڙي دلن سلن تو ان آرام جي نندر جي مندارا ان آرام سان سميرو فرشتہ اي چوندا ان کي ته پير صاحب جے مندارا لکھیں تا جے ان نندر میں جانی اٿڻو کی آسان نہ ہو پن حشر جے میدان میں آیا ہوں تے ان پٹھیا پن ہکڑو مقصد ہے کرو مقصد ہے بے مصرے جے مندارا چاہیں تا کہ قبر کی نیند سے قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں شرم و اسیا سے شرم و اسیا سے نہیں سامنے جایا جاتا کہ شرم و اسیا سے نہیں سامنے جایا جاتا یہ بھی کیا کم ہے تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں یہ بھی کیا کم ہے تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں اور کیوں نہ پلڑا تیرے کیوں نہ پلڑا تیرے اعمال کا بھاری ہو نصیب کیوں نہ پلڑا تیرے اعمال کا بھاری ہو نصیب رب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں اور مجھ پہ محشر میں نصیب مجھ پہ محشر میں نصیب ان کی نظر پڑ ہی گئی کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں دل کو ہم مت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ سکوں تا نبی اجے اسی سہن جا دیوانا اسی مصطفیٰ جے وطن جا دیوانا اسی مصطفیٰ جے
وطن جا دیوانا سکوتا نبی جے سکوتا نبی جے اسی سہن جا دیوانا اسی مصطفیٰ جے وطن جا دیوانا اسی مصطفیٰ جے وطن جا دیوانا نبی جے حرم میں عجب جی چمک آ نبی جے حرم میں عجب جی چمک آ انہی روشنی انہی روشنی اسی چمن جا دیوانا اسی مصطفیٰ جے وطن جا دیوانا اسی مصطفیٰ جے وطن جا دیوانا جتے مجھے سائی قدم پا